اسگر دے بابا اج میں جوان ہوا میرے اکبر بھرا دی پرچی دا مول پے ونجیا اینا میرے سونے بھرا کو کیویں بار ہے واہ بھائی واہ میرا لال پانی ضرور منگنا ہے بابا جے تھوڑا حکم ہے مد میں پانی اج نہیں مقصاں جینے دادی زہرا حق منگا شبیر ابا بھی چاہیے پوت کو سمائس تڑپے دینا میری اسگر مسلمان آو ایک گھوٹ دیو چاہا اسکر دا پانی منگڑا ہا زمین ہل گئی فوج ایش کیا آج ہل چل مچ گئی تلوارا ڈھائے پہیا ایک بیگ ودن دیو چاہ جو کھپی سی آئے پھلے بسے یار آئے کر چھوڑ دیو چاہ جو کھپی سی بچے مرے نوماری میرے ساتھ دے سارے آنکھوں بے شمار ایک کمینے ہور میرے کو سنوائے اے کیا نے ہرمل اس بچے نو چپ کرا اسا جیتی جنگ پہ ہر دے آئے ہرمل کڑ کٹ کے ٹر پے اے اج کڑ کیوں کرے نے ہرمل اج میں تا پاس پاس دے آیا ہمیں تو سمے تو معصوم نال پلڑے دیو اے کمینا دیکھیا تے جیڑا کم اصغر بیا کریندا اے او غازی میں کیتا جیتی جنگ پہ ہر دے آئے اس معصوم کو چپ کرا دل دکھے تا معافی لیوائے ترائے لوکاں والا حرام زادے تیر کمان چاہے اللہ گواہے حیوانا کو مارا میں دہا میرے دکھائے لبستے ترائے لوکاں والا تیر کمان چاہے ارادہ کی تیس میں اصغر کو تیر مارا وہ ڈی لئیس ارادہ کی تیس تیر مارا ایک بڑھلا شامی ہے دو سوٹیاں دی ٹیک تا ٹردو یا گو والا ہے آدھے حرمت کیا کرے نائے کمینا آدھے لٹھا نہیں بھی اس معصوم کو میں تیر مار لائے اے بڑھڑا دیکھ کے آدھے حیاء نہیں بھی آدھا جیڑی اچھ بس بچے دی پوزیشن ہے اے تا اتنا قصہ ہے پانچ منٹ تیر نہ مارے آپ پہ مار لائے سکتے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بسم اللہ کلام اے دا قصہ ہے پانچ منٹ تیر نہ مار اے آپ پہ مار لائے سکتے اے آدھے ہاتھ من رہے تھے مسلے دے جگیرہ دے لالچ اللہ گواہے ارادہ کی تسمت کیر مارا دروازے تے کھڑی ہی نہ اجڑی ماں تڑپ گئی اسکر دی ماں آدھے جھل جھل مار میں دا گولی نہیں بولے گا بی بی آدھے جھل جھل مار میں دا گولی نہیں بولے گا بی بی آدھے اپنے تیر دا وزن ہی دیکھ میرے سریر دا وزن ہی دیکھ اللہ گواہے اسکر دی ماں او بی بی اے جند جہیز پیو تیر تے کمان رکھا اللہ گواہی کمینے گوڑی لگے اسکر دیوار جلدی نال اندے رہیے تبھر اوقات اللہ صندوق کھولس تیر کمان چاہے دروازے دے آئیے ہر مل نے گل کو نشانہ بڑا کیا دیا اسکر ماں جنگ کرے دی پڑی گئی اے حالت کائے ڈٹھی ہے اون بی بی ڈٹھی ہے جائے سائدہ کو مسدہ ہی ڈٹھا ہے والا اجڑ دہ ہی ڈٹھا اسکر دیوار اللہ گواہ حالت لٹھی جناب فیضا اباری ٹوری آلیا جی اما اور ایکنا بھرجائی جنگ پہی کرے دی سامنے یہ دی علی جی اسکر دی ماں جی سین کیا پہ کر دی آدھی میرے معصوم کو مرے دے پہ بی بی آدھی ہی کر دا جواب دے تو کیلی دی ہے آدھی میں عمران کیس دی دی یا بی بی آدھی میرے دے کے دا صاحب میں کیلی دی یا آواز آدھے تو خیبر شکن نجف دے والی علی دی دھی ہے بی بی آدھے میں علی دی دھی ہے مستورت لڑنا واجب ہونا میرا اکبر اوکھا نہ لہیا ود میرا بھیرا غریب رسنا میں ہا میرے اقواز دے بازو کلم نہ تھی میں نام غازی دی بھیرا بھلا ہونے بھلا ہونے مستے جاؤ اس کو نہیں کھڑا مقصد دے آگیا اللہ گواہ رہے لوگوں ذکر دی قسمیں امین ارادہ کیتے میں تیر مارا تڑپ گئی اسکر دی ماں جال چل مار میرا بولی نہیں بولے گا او میں سچی ہو جاؤں گا اللہ گواہ کمینے تیر چھوڑا ہے آدھے تیر نو اسکر نگال دیتا ہے اسکر نگالی تیر لگے پیو دے پاس نیمانی یعنی کہیں جٹھی ہے نیز سیدہ دے میرا لال پانی پیتا ہی آواز آدھے بابا تو نے سا تیرا ہاتھ بچ گئے بابا تو نے سا تیرا ہاتھ بچ گئے
میرے امام اسکر دا خون ہتھ تے جھلا ہے ارادہ کیتا ہے زمین تے سٹا نگری کربلا کب گئی ہے اللہ گواہ آواز ہے نپا میں قیامت تائیں انگوری نہ دیسا ارادہ کیتا ہے آسمان تے سٹا آسمان ہل گئے آواز ہے نپا میں قیامت تائیں بارش نہ دیسا میں سچے ہو جاواں سچے ہو جاواں اسکر دے خون نال تھارے امام داڑھی خضاب کیتی ہے اٹھیا بیٹھ ہو رہنا تیری اگ جانے شام علی بی بی جانے اے سارے مکان واسطے بیٹھے ہو پتر کو چاہ کے تھوڑا امام آئے خیمے میں سچے ہو جاواں عقل والی سما جی حسین اسکر دی ماں کی گئی ہے بی بی اجے جڑے ویلے دا تیر لگے نا میں ڈٹھے اپنے خیمے چ ہتھ ودی مرے دی ہے تے آدی یہ کوج ودی اسکر لال ماں کو نظر کچھ نہیں ویا دا او میں صدقے ہو جاوا شبیر اندر جلدی کار واج اسگر دی ماں کو سد کے دا او نکی اولاد اسگر دی ماں سامنے ائی ہے سیدا دے پتر سنبھال بچڑا پانی پی ہے کٹھا یا بچڑا ماں دے ہتھا دے ائے اونچا وین کیتے اسگر دی ماں سید رونا ہے گو گیا در باب تکو چھوڑی چھا چھیے مہینے دبا دے دھیرے آدھے میں کو
شبير پانی پیوا کے دینا ہے اللہ گواہ ہے اصغر دی بہن سامنے ائی ہے اج بابا اللہ واسطے اصغر میرا میٹوڈے مائیکل لوری سنے دیا پنگے سمائس جڑی اصغر دی بہن ہے اصغر کو آخری لوری سنائی ہے بی بی آدی جاگ میں اصغر میں Money.